السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ان الحمدللہ نحمدہ ونستعینہ من یهده اللہ فلا مضل له ومن یضلل فلا هادی له واشهد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک له وان محمدا عبدہ ورسولہ یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ حق تقاتہ ولا تموتن الا وانتم مسلمون یا ایھا الناس اتقوا ربکم الذی خلقکم من نفس واحدہ وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا کثیرا ونساء واتقوا اللہ الذی تساءلون به والارحام ان اللہ کان علیکم رقیبا یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وقولوا قولا سدیدا یصلح لکم اعمالکم ویغفر لکم ذنوبکم ومن یطع اللہ ورسولہ فقد فاز فوزا عظیما اما بعد فان خیر الحدیث کتاب اللہ وخیر الہدی ہدی محمد صلی اللہ علیہ وسلم وشر الامور محدثاتها وکل محدثۃ بدعہ وکل بدعۃ ضلالہ وکل ضلالۃ فی النار فاعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم نحن نقص علیک نبأہم بالحق انہم فتیۃ آمنوا بربہم وزدناہم ھدی وربطنا علی قلوبہم اذ قاموا فقالوا ربنا رب السماوات والارض لن ندعو من دونہ الہا الا قد قلنا اذا شططا ہؤلاء قومنا اتخذوا من دونہ آلہہ لولا یاتون علیہم بسلطان بین فمن اظلم ممن افترى علی اللہ کذبا رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی رب زدنی علما سبحانک لا علم لنا الا ما علمتنا انک انت العلیم الحکیم اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ محترم ناظرین کرام، میں نے سورہ کہف سورہ نمبر 18 کی 3 آیتیں 13، 14 اور 15 آپ لوگوں کے سامنے پڑھی ہے۔ اس مناسبت سے آج کی بھی نشست کا موضوع ہے مثالی نوجوان۔ اس سے پہلے ہم 2 نشستوں میں مثالی نوجوان کے تعلق سے چند باتیں سن چکے ہیں۔ آج کی نشست میں بھی مثالی نوجوان کے تعلق سے چند باتیں میں آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ مجھے حق بات کہنے، خود عمل کرنے اور لوگوں تک پہنچانے کی توفیق دے، آمین۔ ناظرین کرام، مثالی نوجوان کون ہے؟ اچھا نوجوان کون ہے؟ بہترین نوجوان کون ہے؟ وہ نوجوان ہے جس نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سمجھانے سے زنا کرنا چھوڑ دیا، توبہ کر لیا اس نے، اور پھر زندگی بھر دوبارہ وہ برائی کی طرف نہیں آیا۔ آئیے ایک حدیث دیکھیں، مسند احمد جلد نمبر 5 صفحہ نمبر 256، 257، حدیث نمبر 22211، صحیح حدیث ہے یہ۔ ابو امامہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان فرماتے ہیں ان فتن شابن، کہ ایک نوجوان نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا اور کہا اذن لی بالزنا، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم مجھے زنا کرنے کی اجازت دے دیجئے۔ تو قوم نے دیکھا، لوگوں نے دیکھا، مہما فزجروہ، برا بھلا کہا اور کہا مہما، اللہ توبہ اللہ توبہ۔ اور یہی ہوتا ہے، ظاہری طور پر آپ دیکھیے لوگ برا بھلا کہتے ہیں، لیکن نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا انداز اتنا پیارا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا اسے مجھ سے قریب کرو، ادنو، تم قریب ہو جاؤ، آؤ قریب آ کے بیٹھ جاؤ۔ اب نبی صلی اللہ علیہ وسلم سمجھاتے ہوئے کہتے ہیں وہ آ کر بیٹھ گیا۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا انداز دیکھیے، کہا اتحبہ لامک، اتحبہ لامک، کیا تو چاہتا ہے کہ تیری ماں کے ساتھ کوئی زنا کرے؟ غور کیجئے گا، کیا پیارا انداز ہے سمجھانے کا۔ اس لیے جو لوگ زنا کر رہے ہیں انہیں غور کرنا چاہیے، کیا تو اپنی ماں کے ساتھ پسند کرتا ہے کوئی تیری ماں کے ساتھ زنا کرے؟ اس نے کہا لا واللہ جعلنی اللہ فداک، نہیں اللہ کے رسول میری جان آپ پر قربان ہو جائے، میری ماں کے ساتھ کوئی ایسا کرے گا، مجھے یہ پسند نہیں ہے۔ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وَلَنَّاسُ يُحِبُّونَهُ لِأُمَّهَاتِهِمْ، لوگ بھی نہیں چاہتے کہ ان کی ماؤں کے ساتھ کوئی زنا کرے، غلط کام کرے۔ تو یہ پیغام دینا تھا کہ تم جس کے ساتھ زنا کر رہے ہو سکتا ہے وہ کسی کی ماں ہو، یا ارادہ جو رکھتے ہو سکتا ہے وہ کسی کی ماں ہو۔ پھر آگے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا أَفَتُحِبُّهُ لِابْنَتِكَ، کیا تم چاہتے ہو، پسند کرتے ہو زنا کو کہ کوئی تمہاری بیٹی کے ساتھ زنا کرے، بلاتکار کرے، غلط کام کرے، کیا تمہیں یہ پسند ہے؟ تو وہ آدمی ذرا اور طیش میں آیا اور کہا لا واللہ، لا واللہ یا رسول اللہ جعلنی اللہ فداک، نہیں اے اللہ کے رسول میری جان آپ پر قربان ہو جائے، میری بیٹی کے ساتھ کوئی غلط کام کرے، مجھے یہ پسند نہیں ہے۔ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وَلَنَّاسُ يُحِبُّونَهُ لِبَنَاتِهِمْ، لوگ بھی نہیں چاہتے ہیں کہ ان کی بیٹیوں کے ساتھ کوئی زنا کرے، غلط کام کرے، بلاتکار کرے، کوئی اس کا ریپ کرے۔ اس لیے غور کرنا ہے کہ جس کے ساتھ غلط کام کرنے کا ارادہ ہے وہ کسی کی بیٹی ہو سکتی ہے، اگر یہ دل کے اندر آ جائے تو آدمی غلط کام کرنا چھوڑ دے گا۔ آگے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، افتحبہ لاختک، کیا تم چاہتے ہو زنا کو پسند کرتے ہو اپنی بہن کے لیے؟ تو اس نے کیا جواب دیا، لا واللہ جعلنی اللہ فداک، نہیں اے اللہ کے رسول میری جان آپ پر قربان ہو جائے، میری بہن کے ساتھ کوئی غلط کام کرے نہ، مجھے یہ پسند ہے ہی نہیں۔ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، وَلَنَّاسُ يُحِبُّونَهُ لِأَخَوَاتِهِمْ، لوگ بھی نہیں چاہتے کہ ان کی بہنوں کے ساتھ کوئی غلط کام کرے۔ جس کے ساتھ زنا کرنے کا ارادہ ہے، غلط کام کرنے کا ارادہ ہے، وہ کسی کی بہن ہو سکتی ہے۔ تو یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا انداز ہے سمجھانے کا۔ پھر آگے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اَفَتُحِبُّهُ لِعَمَّتِكَ، کیا تم چاہتے ہو زنا کو، کیا تم پسند کرتے ہو زنا کو اپنی پھوپھی کے ساتھ؟ کیا تم اپنی پھوپھی کے ساتھ زنا کو پسند کرتے ہو؟ لا واللہ جعلنی اللہ فداک، نہیں اللہ کے رسول میری جان آپ پر قربان ہو جائے، میری پھوپھی کے ساتھ کوئی غلط کام کرے مجھے یہ اچھا نہیں لگتا، یہ صحیح نہیں ہے۔ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، وَلَنَّاسُ يُحِبُّونَهُ لِعَمَّاتِهِمْ، لوگ بھی نہیں چاہتے کہ ان کی پھوپھیوں کے ساتھ کوئی غلط کام کرے۔ اب پانچویں عورت کا نام لیا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے، کہا، اَفَتُحِبُّهُ لِخَالَتِكَ، کیا تم زنا کو اپنی خالہ کے لیے پسند کرتے ہو؟ کوئی تمہاری خالہ کے ساتھ زنا کرے؟ لا واللہ جعلنی اللہ فداک، نہیں اللہ کی قسم اللہ کے رسول میری جان آپ پر قربان ہو جائے، میری خالہ کے ساتھ کوئی ایسا کام کرے مجھے یہ پسند ہے ہی نہیں۔ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، وَلَنَّاسُ يُحِبُّونَهُ لِخَالَاتِهِمْ، لوگ بھی نہیں چاہتے ہیں کہ ان کی خالاؤں کے ساتھ کوئی غلط کام کرے۔ آپ غور کر لیں، آخر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس نوجوان سے عورتوں کا تذکرہ کیوں کیا، اور خاص طور پہ 5 عورتوں کا جو تذکرہ ہے جو اس سے ریلیٹڈ ہے۔ جیسے بیٹی کے بارے میں کہا، ماں سے پہلے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اسٹارٹ کیا کہ ماں کے ساتھ پسند کرتے ہو، پھر بیٹی کا تذکرہ کیا، پھر اس کے بعد بہن کا تذکرہ کیا، پھوپھی کا، خالہ کا تذکرہ کیا۔ کیوں؟ باپ کا تذکرہ ہوا نہیں، چچا کا تذکرہ ہوا نہیں، کیونکہ آدمی کے اندر جو غیرت ہے نا عورت کے نام سے پیدا ہوتی ہے۔ ارے میری ماں کے ساتھ کسی نے ایسا کر دیا، میری بیٹی کے ساتھ ایسا کر دیا۔ تو یاد رکھیے گا، جو لوگ غلط کام کرتے ہیں انہیں ڈرنا چاہیے، کیونکہ وہ کسی کی بیٹی ہے، کسی کی بہن ہے، کسی کی ماں ہے، کسی کی خالہ ہے، کسی کی پھوپھی ہے، جس کے ساتھ وہ غلط کام کر رہے ہیں۔ تو یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا انداز ہے، عورتوں کا نام لے کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے غیرت دلایا۔ اب یہی نوجوان جو پہلے کسی کی بیٹی، کسی کی ماں، کسی کی خالہ، کسی کی پھوپھی سے کھیلنا چاہتا تھا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جب سمجھا دیا اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا فرما دی۔ اب غور کریں کہ نبی دعا کرے صلی اللہ علیہ وسلم، وہ دعا قبول نہ ہو، اس لیے ذمہ داروں کو بھی چاہیے کہ ایسے لوگوں کے لیے دعا کریں، بڑا فائدہ ہے۔ فَوَضَعَ يَدَهُ عَلَيْهِ، تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا ہاتھ اس نوجوان پر رکھا اور دعا کی، اللہم اغفر ذنبہ وطہر قلبہ وحسن فرجہ۔ دعا یاد کر لیجئے، اللہم اغفر ذنبہ، اے اللہ اس کے گناہ کو تو معاف فرما دے، وطہر قلبہ، اور اس کے دل کو صاف کر دے، وحسن فرجہ، اور اس کی شرمگاہ کو پاک کر دے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے 3 دعائیں دی۔ اس دعا کا اثر کتنا ہوا اور اس نوجوان نے کیسے اس کو قبول کیا؟ آج بھی ہمارے کچھ نوجوان ساتھی ہیں، بات سنتے ہیں لیکن عمل نہیں۔ مولوی صاحب کتنا سناتے ہیں، کوشش کرتے ہیں، کچھ بہنیں بھی نہیں مانتی۔ لیکن نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب سمجھاتے تھے تو صحابہ کرام، چاہے وہ نوجوان ہو، بچے ہو، مرد ہو، عورت ہو، سب سنتے تھے، اس پر عمل کرتے تھے۔ اس نوجوان نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اس بات کو لے لیا، اس لیے آپ بھی غور کیجئے، اس حدیث پر لینا ہے۔ راوی بیان کرتے ہیں، فَلَمْ يَكُنْ بَعْدَ ذَلِكَ الْفَتَى يَلْتَفِتُ إِلَى شَيْءٍ، اس کے بعد پھر نوجوان کبھی بھی برائی کی طرف نہیں آیا۔ تو یہ ہے مثالی نوجوان، جس کے دل میں اگر برائی کا ارادہ ہے تو وہ یہ سوچ لے کہ جس کے ساتھ وہ برائی کرنا چاہتا ہے، غلط کام کرنا چاہتا ہے، گرل فرینڈ بنا کے رکھا ہے، یا پڑوسن کے ساتھ کچھ کرنا چاہتا ہے، کوئی نہ کوئی رشتہ تو ضرور ہے، تو اپنے رشتے کو اگر یاد کر لے گا تو پہلے دوسرے کے رشتے کو توڑ رہا تھا، غلط کر رہا تھا، اب اپنا رشتہ یاد آ جائے گا تو برائی کو چھوڑ دے گا۔ اس لیے آپ دیکھیے، کچھ بچے ایسے ہیں جنہوں نے گرل فرینڈ بنا رکھا ہے، کچھ بہنیں بھی ایسی ہیں بوائے فرینڈ ہیں ان کے پاس۔ غلط کام کا جہاں بھی ارادہ ہو پیارے انداز سمجھائیے، بیٹا یہ کسی کی بہن ہے، کسی کی بیٹی ہے، بیٹا اگر تیری بہن کے ساتھ کوئی ایسا کرے تو، اچھا بیٹے آپ بتائیے آپ کی بہن کے ساتھ کوئی ایسا کرے تو، آپ کی بیٹی کے ساتھ ایسا کرے تو مزہ آئے گا؟ بالکل مزہ نہیں آئے گا. آپ کو اچھا لگے گا؟ بالکل اچھا نہیں لگے گا. تو یہ انداز اپنانے کی بھی ضرورت ہے, ذمہ داروں کے لیے ضروری ہے کہ وہ پیارے انداز سے سمجھائے, اور اللہ تعالیٰ دعا میں تاثیر رکھتے ہیں, دعا بھی کریں. مثالی نوجوان کون ہے, اچھا نوجوان کون ہے؟ مثالی نوجوان تو مرثد بن ابی مرثد غنوی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہے. کیا واقعہ ان کا؟ سنن ترمذی کتاب تفسیر القرآن کتاب نمبر 44 حدیث نمبر 3177. عمرو بن شعیب انبی عن جدہ سے روایت ہے کہ مکہ کے اندر ایک آدمی تھے جن کا نام مرثد بن ابی مرثد غنوی تھا. اب انہوں نے اسلام قبول کر لیا, مسلمان ہو گئے, رضی اللہ تعالیٰ عنہ بن گئے. وہ کیا کرتے تھے, مکہ سے قیدیوں کو, جو مسلمان قیدی تھے ان کو چھڑا کر مدینہ لے جاتے تھے. بہترین سوشل ورکر تھے, آپ قیدیوں کے لیے کام کرتے تھے. آج بھی ضرورت ہے, کچھ ایسے ہیں جو بیچارے قید میں پڑے ہوئے ہیں, ان کی کوئی غلطی نہیں ہے, ان کے لیے وکیل کی ضرورت ہے, پیسے کی ضرورت ہے, ان کا کیس آگے بڑھے, اس کے لیے محنت کرنے کی ضرورت ہے. تو مرثد بن ابی مرثد غنوی رضی اللہ تعالیٰ عنہ قیدیوں کے کام آتے تھے اور مکہ سے ان کو مدینہ لے جاتے تھے. مکہ کے اندر جب وہ مسلمان نہیں تھے تو ایک عورت تھی, اپنی زبان میں کہے گرل فرینڈ. وکانت امراۃ بغی بمکہ یقال لها عناق, کہ مکہ کے اندر ایک زانیہ عورت تھی جس کا نام عناق تھا. ایک مرتبہ مرثد بن ابی مرثد غنوی رضی اللہ تعالیٰ عنہ مکہ گئے تاکہ قیدیوں کو چھڑا کر لے آئیں اور مدینہ واپس چلے جائیں. رات کا وقت تھا اور وہ بھی رات, چاندنی رات تھی. وکانت صدیقۃ لہ, کہ عناق جو ہے وہ مرثد بن ابی مرثد کی دوست تھی, یعنی گرل فرینڈ تھی. یہ پرانے زمانے کی بات ہے, اسلام قبول کرنے سے پہلے کی بات ہے. تو جب وہ گئے مکہ کے اندر اور وہ رات چاندنی رات ہے, راوی بیان کرتے ہیں فی لیلۃ مقمرہ, چاندنی رات تھی. تو چاندنی رات تھی, رات کے وقت وہ قیدیوں کو اٹھاتے تھے, لیتے تھے اور مکہ سے مدینہ پہنچاتے تھے. تو ایک رات گئے اور کہا کہ جی فلانے کو لے کر آنا ہے, اور ان سے وعدہ کیا تھا کہ آپ کو لے کر ہم مدینہ آ جائیں گے. جیسے ہی رات میں گئے اور دیوار کے پاس پہنچے مکہ میں, تو ایک عورت سے ملاقات ہو گئی. اس عورت کو پہچان لیا تو اس عورت نے کہا مرثد, تو مرثد نے بھی جواب دیا ہاں مرثد. اس کے بعد اس عورت نے کیا کہا, اب دیکھیے پرانے زمانے کی یاد آنے لگی. اس عورت کو یہ نہیں معلوم کہ انہوں نے اسلام قبول کر لیا ہے, توبہ استغفار کر لیا ہے. اس لیے جو بھائی اس برائی میں پڑے ہوئے چھوڑ دیں, توبہ استغفار کر لیں. پھر کبھی ملاقات ہو گئی, جی میں نے توبہ استغفار کر لیا, میں غلط کام نہیں کرتا. تو جیسے ہی ملاقات ہوئی تو عناق نے کہا مرحبا و اہلا حلم فبت عندنا اللیلہ, مرحبا, موسٹ ویلکم, آئیے آج رات ہمارے پاس گزاریے, ہمارے ساتھ رہیے. تو مرثد بن ابی مرثد غنوی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا یہی ہونا چاہیے ہر ایک کا جملہ کہ میں نے توبہ استغفار کر لیا. تو وہ کیا کہتے ہیں, یا عناق حرم اللہ الزنا, اے عناق اللہ تعالیٰ نے زنا کو حرام قرار دیا ہے, میں غلط کام نہیں کر سکتا. وہ تھا ایک دور تھا, وہ ختم ہو گیا, میں نے توبہ استغفار کر لیا, اب میں اس برائی میں نہیں ہوں اور میں یہ کام کر ہی نہیں سکتا. جیسے ہی اس نے یہ کہا تو اس عورت نے شور مچا دیا اور کہا یا اہل الخیام, اے خیمے والے, جہاں قیدی بند تھے ان کو لے کے جانا ہے. تو کہا اے خیمے والے اٹھو, دیکھو ایک آدمی آیا ہوا ہے اور وہ قیدیوں کو لے کے جانا چاہ رہا ہے. مرثد بن ابی مرثد غنوی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں فتبعنی ثمانیۃ, تو میرے پیچھے پیچھے 8 لوگ چلے, 8 لوگ مجھ کو دوڑا رہے ہیں. میں دوڑتا دوڑتا نکل گیا, ایک کھوہ میں, ایک غار میں گھس گیا. وہ لوگ بھی پہنچ گئے اور غار کے منہ پر آ کر ان لوگوں نے پیشاب کر دیا. وہ بیان کرتے ہیں فضل بولہم علی راسی و عماہم اللہ عنی, کہ ان کا پیشاب میرے سر کے اوپر بہ رہا تھا اور اللہ تعالیٰ نے مجھ سے ان لوگوں کی آنکھ کو اندھی کر دی, یعنی اللہ تعالیٰ نے ان لوگوں کو اندھا بنا دیا اور وہ لوگ مجھے دیکھ نہیں سکے. وہ لوگ واپس چلے گئے. جب وہ لوگ واپس چلے گئے تو پھر دوبارہ میں گیا, کیونکہ مجھے ایک آدمی کو لے کر مکہ سے مدینہ جانا تھا, اور وہ سوشل ورک کرتے تھے, لوگوں کی خدمت کیا کرتے تھے. اس آدمی کو اٹھائے، وہ مضبوط قسم کا آدمی تھا، پھر کسی طریقے سے کرتے وہ مدینہ پہنچ گئے. وہ بولتے ہیں کہ جب میں مدینہ پہنچا، مرثد بن ابی مرثد غنوی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں جب میں مدینہ پہنچا تو میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ملا اور میں نے کہا یا رسول اللہ انکحو عناقن، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کیا میں عناق سے شادی کر لوں؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم خاموش رہے، ایسے ہی میں نے پوچھا، خاموش رہے، یہاں تک کہ یہ آیت اتری، سورہ نور سورہ نمبر 24 آیت نمبر 3، الزانی لا ینکح الا زانیة او مشرکہ والزانیة لا ینکحها الا زان او مشرک وحرم ذلک علی المؤمنین. زانی آدمی، زنا کرنے والا آدمی زانیہ عورت سے یا مشرکہ عورت سے نکاح کرتا ہے، اور زانیہ عورت جو ہے وہ زنا کرنے والے مرد سے یا مشرک مرد سے نکاح کرتی ہے، اور مومنوں پر یہ حرام ہے. اس لیے آپ دیکھیے گا اکثر جو لوگ تعلقات پہلے سے بنائے رہتے ان کا رشتہ پھر بعد میں جم جاتا ہے، پھر اس کے بعد دیکھیے تعلقات خراب ہو جاتے ہیں. اس کے بعد نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لا تنکحها، اے مرثد تم اس سے نکاح مت کرنا. آپ غور کر لیں کہ جب عناق نے برائی کے لیے دعوت دی، موقع ملا ہوا تھا، خود ہی دعوت دے رہی ہے، تو کبھی کبھی عورت بھی پہل کر سکتی ہے. اس لیے آپ دیکھ لیجئے، اس نے جب برائی کے لیے بلایا، کوئی نہیں دیکھ رہا، اس نے خود ہی بلایا، لیکن پھر بھی کہا کہ جی نہیں، اللہ نے زنا کو حرام قرار دیا ہے، میں ایسا کام نہیں کر سکتا. اس لیے اگر کوئی یہ کہے کہ جی تعلقات اگر رضامندی سے بن جائیں تو جائز ہے، یہ صحیح نہیں ہے. رضامندی سے بنے یا ناراضگی سے بنے، تعلقات جیسے بھی بنیں گے اگر غلط طریقے سے بنیں گے تو یہ صحیح نہیں ہے. ہاں نکاح کرنے کے بعد اللہ تعالیٰ نے اجازت دی ہے تو کوئی حرج کی بات نہیں. مثالی نوجوان کون ہے؟ اچھا نوجوان کون ہے؟ مثالی نوجوان تو مصعب بن عمیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہے، پہلے مبلغ اسلام ہے. الرحیق المختوم، شیخ صفی الرحمن مبارک پوری رحمۃ اللہ علیہ کی کتاب ہے، آپ پڑھیے. مصعب بن عمیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی کہانی پڑھیے. بڑے مالدار تھے، جس گلی سے گزرتے تھے وہ گلی معطر ہو جاتی تھی، خوشبو آنے لگتی تھی کہ یہاں سے مصعب بن عمیر کا گزر ہوا ہے. یہ واقعہ جو ہے، یہ کہانی جو ہے، بہترین کپڑے پہنتے تھے، بہترین خوشبو استعمال کرتے تھے، اسلام لانے سے پہلے کا واقعہ. لیکن جب وہ اسلام لے آئے تو سادگی کی زندگی گزارنے لگے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو مدینہ بھیجا، یہ پہلے مبلغ اسلام ہیں. کیا شرف حاصل ہے کہ اسلام کی تبلیغ کے لیے مدینہ اگر کوئی گیا ہے تو نام آتا ہے مصعب بن عمیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا. اور وہ گئے، وہاں محنت کی، چند سال محنت کی، 1 سال محنت کی، 2 سال محنت کی، مدینہ کے ہر گھر میں اسلام داخل ہو گیا. یہ محنت کا نتیجہ ہے، اور کوئی نہ کوئی فرد ایسا ضرور تھا جس نے اسلام کو قبول کر لیا. یہ مصعب بن عمیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ. کہاں ہیں ہمارے نوجوان؟ الحمدللہ آج بھی کچھ نوجوان ایسے ہیں جو دعوت و تبلیغ میں لگے ہوئے ہیں، اللہ ان کی تبلیغ میں برکت عطا فرمائے. زور سے بولیے آمین. تو نوجوان ہی کو کام کرنا پڑے گا، ان کو ہی آگے آنا پڑے گا، اسلام کی تبلیغ ان کو ہی کرنی ہے، اللہ کا پیغام اللہ کے بندوں تک ان کو ہی پہنچانا ہے. تو مصعب بن عمیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہے، جب دنیا سے رخصت ہوئے، جب وہ شہید ہوئے غزوہ احد میں، جو غزوہ 3 ہجری میں ہوا تھا، تو کفن بھی پورا نصیب نہیں تھا. ارے زندگی تو وہ ہے کہ دوسرے یاد رکھیں، اپنے لیے تو لوگ زندہ ہیں، جی نہیں، ہم دوسروں کے لیے زندہ ہیں. کنتم خیر امت اخرجت للناس تامرون بالمعروف وتنہون عن المنکر وتؤمنون باللہ، سورہ آل عمران سورہ نمبر 3 آیت نمبر 110. تم دنیا کی بہترین امت ہو، لوگوں کے لیے نکالے گئے ہو، بھلائی کا حکم دیتے ہو، برائیوں سے روکتے ہو، اور ایک اللہ پر ایمان رکھتے ہو. مصعب بن عمیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو یاد کرتے ہوئے عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا، کیا کہا؟ صحیح بخاری کتاب الجنائز کتاب نمبر 23 حدیث نمبر 1274، قتل مصعب بن عمیر وہو خیر منی، مصعب بن عمیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ شہید ہوئے، وہ مجھ سے بہتر تھے، کفن بھی پورا نصیب نہیں ہے. اصل میں ایک مرتبہ کا واقعہ ہے کہ عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ 10 خوش نصیب صحابہ میں سے جن کو دنیا ہی میں جنت کی بشارت ملی ہے. ایک مرتبہ کہیں گئے تو بہترین کھانا سامنے رکھا گیا، تو یاد کیا تو کس کو یاد کیا؟ ارے زندگی تو وہ ہے، نام تو وہ ہے کہ کسی کو آپ یاد آ جائیں. تو آپ اچھے کام کیجئے گا تب نا یاد لوگ رکھیں گے. تو مصعب بن عمیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو یاد کیا عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے، اور یہ کہا وہ شہید ہوئے، وہ مجھ سے بہتر تھے. اور کفن کے بارے میں کہتے ہیں فلم یوجد لہ ما یکفن فیہ الا بردۃ، بس ایک چادر ہی ان کو کفن میں نصیب ہوئی، 2 بھی چادر نہیں. کیا حالت رہی ہوگی؟ تو یہ ہے مصعب بن عمیر رضی اللہ تعالیٰ. کہاں ہے مصعب بن عمیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جیسے نوجوان جذبے والے کی دن کی محنت سے، جن کے جذبے سے اسلام جو ہے ہر گھر میں داخل ہو جائے اور مدینہ شہر میں داخل ہو چکا تھا۔ آئیے دیکھیں، اسلامی تاریخ نوجوانوں کے دم سے ہے، پوری تاریخ جو ہے نوجوانوں سے بھری پڑی ہے۔ آئیے واقعات پڑھیے، دیکھیے اور اپنے آپ کو مثالی بنائیے تاکہ تاریخ میں آپ کا بھی نام آ جائے، یہاں بھی فائدہ ہو وہاں بھی فائدہ ہو، لوگ آپ کو یاد رکھیں گے۔ مثالی نوجوان کون ہے؟ مثالی نوجوان تو وہ ہے جو مالک بن حویرث کی ایک ٹیم ہے، وہ بھی نوجوانوں کی ٹیم ہے۔ کیسی نوجوانوں کی ٹیم بنی ہوئی ہے؟ وہ لوگ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے، اس سے یہ پتہ چلا نوجوانوں کو چاہیے کہ اپنے علماء سے جڑ کے رہے۔ آج کل کچھ نوجوان ایسے ہیں جو شیخ گوگل بن گئے، شیخ یاہو بن گئے، مفتی گوگل بن گئے، مفتی یاہو بن گئے، سخت قسم کے ہو گئے، تنگ نظریے والے ہو گئے، دعوت و تبلیغ میں حکمت نہیں سمجھ رہے ہیں، حکم لگانے میں آگے ہیں، وہ کافر، وہ مشرک، یہ منافق۔ علماء سے جڑ کے رہیے۔ مثالی نوجوان وہ ہے جو علماء سے جڑ کے رہتے ہیں۔ آئیے مثال سمجھ لیجئے، مالک بن حویرث رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور ان کے ساتھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے دین سیکھنے کے لیے، تو علماء سے دین سیکھیے۔ آپ گوگل سے، یاہو سے دین کیوں سیکھتے ہیں؟ بھٹک جائیں گے، سیدھے راستے سے ہٹ جائیں گے۔ دلیل کیا ہے؟ صحیح بخاری کتاب الادب، کتاب نمبر 78، حدیث نمبر 6008 6008۔ مالک بن حویرث رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں اتینا النبی صلی اللہ علیہ وسلم، اتینا النبی صلی اللہ علیہ وسلم ونحن شبابۃ متقاربون، کہ ہم لوگ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے اور ہم عمر نوجوان تھے۔ دیکھیے شبابہ، شابن کی جمع، تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے علم سیکھنے کے لیے گئے۔ پتہ یہ چلا علماء سے علم سیکھیے، علماء کے ساتھ جڑ کے رہیے، کوئی بات نہیں سمجھ میں آتی علماء سے سیکھیے، آیت کا مطلب نہیں سمجھ میں آتا علماء سے پوچھیے، حدیث کا مطلب نہیں سمجھ میں آتا عالموں سے پوچھیے، جانکاری حاصل کیجیے، اپنی طرف سے کوئی بھی فتویٰ مت دیجیے اور رائے مت قائم کیجیے۔ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے اور ٹھہرے رہے، کم سے کم 20 دن تک رہے ہوں گے، ٹھہرے رہے، علم سیکھتے رہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم پہچان گئے کہ اب یہ لوگ گھر جانا چاہتے ہیں، تو جب تک علم سیکھنے کے لیے سفر نہیں کریں گے علم کیسے آئے گا؟ آج کل لوگ دیکھتے ہیں علم خود چل کے آ گیا ہے، علم کے لیے سفر کرنا پڑے گا۔ تو مثالی نوجوان وہ ہے جو علم کے لیے سفر کرے، جیسا کہ مالک بن حویرث رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ چند نوجوانوں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس سفر کیا اور گئے۔ جب واپس آنے لگے تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ارجعوا الی اہلیکم، اپنے گھر والوں کے پاس چلے جاؤ، تو واپس آنا ہے، اور گھر والوں کو بھی سمجھانا، فعلموہم ومروہم، جاؤ اپنے گھر والوں کو علم سکھاؤ، جانکاری دو اور ان کو حکم دو۔ نوجوانوں کا کام ہے کہ وہ اپنے گھر والوں کی فکر کرے۔ تو الحمدللہ کچھ نوجوان ایسے ہیں جو سیدھے راستے پر ہیں، وہ اپنے ماں باپ کو سمجھا رہے ہیں، گھر والوں کو سمجھا رہے ہیں، تو سمجھانا پڑے گا۔ یہ صحابہ کرام نے ایسا کیا ہے۔ اس کے بعد نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اصلو کما رأیتمونی اصلی، اور نماز اسی طریقے سے پڑھنا جس طریقے سے مجھے پڑھتے ہوئے دیکھا ہے۔ آگے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا فإذا حضرت الصلاة فلیعظن لکم احدہم، اور جب نماز کا وقت آ جائے تو تم میں سے کوئی ایک آدمی اذان دے دے۔ مؤذن کیسا ہونا چاہیے؟ نوجوان۔ آج دیکھ لیجئے اکثر جگہوں پر بوڑھے مؤذن ہیں۔ پھر آگے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ثم لیعمکم اکبرکم، اور تم میں کا جو بڑا ہو، علمی اعتبار سے بڑا ہو، قرآن کے اعتبار سے بڑا ہو، حدیث کے اعتبار سے بڑا ہو، وہ امامت کرائے۔ تو یہ مثالی نوجوان ہے مالک بن حویرث رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور ان کے ساتھ جو نوجوان ہیں ان کا تذکرہ ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں یہ تعلیم دی۔ ناظرین کرام، آج کی نشست میں بس اتنا ہی، آئندہ نشست میں بھی انشاءاللہ مثالی نوجوان کا تذکرہ ہوگا۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم لوگوں کے نوجوانوں کو مثالی نوجوان بنا دے اور ذمہ داروں کو بھی اپنی ذمہ داری نبھانے کی توفیق دے، آمین۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین وصلی اللہ علی نبینا محمد وآلہ وصحبہ اجمعین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔